الحمد لله الحمد لله الذي جعل نعيما شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا والصلاة والسلام على النبي حبيبه المصطفى الذي أرسله بالحق والهدى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المختار الكريم الرؤوف الرحيم مخدوم احترام گرامی قدر شہزادہ حضور مفسر قرآن صدر محفل حضرت علامہ سید ڈاکٹر محمد محمود ربانی صاحب زیدہ شرفہ حضرت مولانا محمد خیر الحسن صاحب زیدہ شرفہ حضرت مولانا فاروق ربانی صاحب مولانا ادریس ربانی صاحب ہمارے اسٹیج پر جلوگر علماء سادات حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے ہمارا مل کر انتہائی احترام و عقیدت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت آقا دو جہاں حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ اور وحن فدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں اپنے غلامی کا ثبوت دیں اور جس طریقے سے میں پڑھاؤں میرے ساتھ مل کر نذرانہ محبت پیش کریں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليه وسلم واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کہ وہ فاجر گیا عرش پر دھومے مچے وہ مومن صالح ملا عرش پر دھومے مچے وہ مومن صالح ملا فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا دوستان محترم آج کی یہ محفل حضور مفسر قرآن علیہ الرحمہ کی یاد میں منعقد ہے میرے لیے بڑے شرف کی بات ہے کہ مجھے حضور مفسر قرآن کی ذات کے حوالے سے کچھ باتیں کہنے کی سعادت ملی ہیں مجھ سے پیش کر حضرت مولانا فاروق ربانی صاحب قبلہ سے آپ نے حضور مفسر قرآن کی یاد میں اور ان کی سیرت اور شان کے حوالے سے بہترین گفتگو سنی ہے میری سعادت مندی ہے یہ بھی کہ مجھے حضور مفسر قرآن سے ان کی زندگی کے آخری ایام میں ملاقات کا شرف ملا اور میرا اپنا باطن کسی ایسے سید کو تلاش کر رہا تھا کہ جو شریعت اور طریقت کا سنگم ہو جو تصوف اور تعلم کا مجموع البحرین ہو جو ظاہر اور باطن میں یکساں کمال رکھتا ہو یہ تو میں نے پھلوں سے اندازہ لگایا کہ جڑیں کتنی مضبوط ہیں
مجھے اس دہلیز کرم تک پہنچنے کا رب نے شرف عطا کیا, اور رات کو تقریباً 1:30-2 بجے کا وقت تھا. مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ یہ قبولیت کی گھڑیاں ہیں, اور حضور مولانا فاروق ربانی صاحب نے جیسے بتایا کہ ہم نے ان ہاتھوں کو چوما جن ہاتھوں میں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. میں مرید تو سلسلہ شرفیہ میں ہوں, مگر میں نے حضور مفسر قرآن کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر ان سے میں تعلیم بھی ہوا ہوا, ان کی زندگی کا فیضان میں اپنے آپ میں محسوس کر رہا ہوں. اور یہ تو یقینی چیز ہے کہ جہاں جڑیں سلامت ہوتی ہیں وہاں پتے بھی ہوتے ہیں اور پھل فروٹ بھی وہاں لگتے ہیں. یہ اتنا بڑا مجمع اتنے زمانے گزرنے کے بعد ان کی یاد میں بیٹھا ہے, ان سے ارادہ وابستہ کرنے کے بعد تو یہ یقیناً ان کا فیض ہم تک پہنچ رہا ہے. دوستان محترم, میں نے قرآن مقدس کی ایک آیت طیبہ پڑھی ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, ما کان لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکمت والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا من دون اللہ, کہ کسی آدمی کی یہ شان نہیں ہے کہ اللہ اسے کتاب و حکمت اور نبوت دے اور پھر وہ لوگوں سے یہ کہے کونوا عبادا من دون اللہ, کہ اللہ کے علاوہ اللہ کو چھوڑ کر میری عبادت کرو. ایسا وہ آدمی نہیں کہے گا جسے اللہ نے نبوت کتاب اور حکمت عطا کی ہے. یہ آیت مبارکہ کب اور کیوں نازل ہوئی؟ نجران کے عیسائی جب بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے, ان سے پوچھا گیا کہ تم عیسیٰ علیہ السلام کو رب کیوں مانتے ہو؟ عیسیٰ علیہ السلام کو رب ماننے کی وجہ کیا ہے؟ تو انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے کہا کہ ہمیں عیسیٰ کو رب ماننے کا حکم خود عیسیٰ علیہ السلام نے دیا ہے کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کو رب مانیں. جب ایک نبی کے حوالے سے قوم نے یہ تہمت باندھی, جب ایک نبی کے حوالے سے قوم نے ایک غلط بات کہی, تو اللہ نے ان عیسائیوں کی تردید میں اور ان کے رد میں قرآن کی یہ آیت نازل کرتے ہوئے فرمایا کہ جس انسان اور آدمی کو اللہ کتاب و حکمت اور نبوت دے, وہ ایسا کہہ ہی نہیں سکتا کہ رب کو چھوڑ کر میری عبادت کرو, کیونکہ رب جس کو نبوت دیتا ہے وہ معصوم ہوتا ہے, وہ کبھی رب کی نافرمانی کی بات کر ہی نہیں سکتے. ہاں نبی یہ تو نہیں کہتے کہ کونوا عبادا من دون اللہ, لیکن نبی کیا کہتے ہیں وہ میری گفتگو کا موضوع ہے. نبی یہ کہتے ہیں کونوا ربانی, تم ربانی ہو جاؤ, بما کنتم تعلمون الکتاب وبما کنتم تدرسون, کیونکہ تم کتاب کی تعلیم دیتے ہو, تم کتاب اللہ لوگوں کو پڑھاتے ہو, تم کتاب اللہ کا درس دیتے ہو, تم کتاب اللہ کا سبق پڑھاتے ہو, اس لیے تم کونوا ربانی, تم ربانی ہو جاؤ. یہ ربانی کیا ہے؟ میں نے اس کو قرآن میں تلاش کیا تو اللہ نے قرآن میں 3 مقامات پر ربانیین کا ذکر فرمایا ہے. یہ ربانی کسے کہتے ہیں؟ ربانیین یہ جمع ہے اور ربانی یہ واحد ہے, جس کو ہم اپنی زبان میں ایک وچن اور بہو وچن کہتے ہیں. ربانی یہ ایک وچن ہے, واحد ہے, اور یہ رب کی طرف نسبت کرتے ہوئے ربانی ہیں. اور حقیقت تو یوں ہے کہ رب کی طرف نسبت کی جائے تو رب بھی ہونا چاہیے, مگر یہ ربانی کیسے ہو گیا؟ تو ایک اصول ہے, ایک قاعدہ ہے,
جب کسی چیز میں کثرت بتانی ہو, جب کسی چیز میں مبالغہ کرنا ہو, جب کسی چیز میں کوئی وصف کامل طریقے پر موجود ہو, تو وہاں پر مبالغے کے اظہار کے لیے اس واحد کو منسوخ کرتے وقت الف نون کا اضافہ کر دیتے ہیں. جس طریقے سے کسی کی داڑھی کے بال کثیر ہو اور داڑھی کے بال گھنے ہو تو اس کو لحیانی کہتے ہیں. عربی زبان کے اندر الف نون کے اضافے کے ساتھ کہ یہ لحیانی ہے, اس کی داڑھی میں بال بہت زیادہ ہے, داڑھی اس کی گھنی ہے, اگر کسی کی گردن بہت بڑی ہے تو اس کو رقبانی کہتے ہیں. الف نون کے اضافے کے ساتھ تو جہاں پر داڑھی میں بال زیادہ ہو وہاں پر اس اعتبار سے الف نون کا اضافہ کر کے لہیانی کہا جاتا ہے. جہاں گردن موٹی ہو وہاں پر اس کے اعتبار سے الف نون کا اضافہ کر کے رقبانی کہا جاتا ہے. مگر جہاں پر دینداری زیادہ ہو, جہاں پر تقوی زیادہ ہو, جہاں پر طریقت کی معرفت زیادہ ہو, جہاں پر شریعت کا علم زیادہ ہو, جہاں پر ظاہر کی ستھرائی زیادہ ہو, جہاں پر باطن کا نور زیادہ ہو, جہاں پر عشق رسول کی فراوانی ہو, جہاں پر ذکر رسول کی فراوانی ہو اور ذکر رسول اتنا زیادہ ہو کہ حدیث کی روشنی کے اندر الذین اذا روحوا ذکر اللہ, کہ جنہیں دیکھ کر کے رب یاد آ جائے, جنہیں دیکھ کر کے رب کے جلوے نظر آئے, جنہیں دیکھ کر کے رب اطاعت یاد آئے. جو بندہ اطاعت رسول میں زیادہ ہو, جو بندہ اطاعت مصطفیٰ میں زیادہ ہو, جو بندہ اطاعت خداوندی میں زیادہ ہو, جو دین شریعت طریقت تصوف تعلق کے اندر زیادہ بڑھ جاتا ہے, وہاں الف لام بڑھا کر کے اسے ربانی کہا جاتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یاد حضور مفسر قرآن, اسے وہاں پر ربانی کہا جاتا ہے. اس لیے کہ اس کے اندر رب کی یاد زیادہ ہے, اس کے اندر رب کا ذکر زیادہ ہے, اس کے اندر رب کی معرفت زیادہ ہے. ارے میں حضور مفسر قرآن کو قرآن کی اس آیت کی روشنی میں ربانی کیوں نہ کہوں, جس نے لاکھوں لوگوں کو ربانی بنا دیا, ہزاروں لوگوں کو روشن کر دیا, جس نے لوگوں کو اتنا قریب کر دیا کہ جو ان کے قریب آیا وہ بھی عاشق رسول بن گیا, جو ان کے قریب آیا وہ بھی دین کا مبلغ بن گیا. ایسے تھے ربانی کہ ان کے چلنے سے بھی لوگوں کو رب کی یاد آتی, وہ سوتے تھے تو بھی لوگوں کو رب کی یاد آتی. خدا کی قسم میں نے اپنی نگاہوں سے دیکھا کہ وہ سوئے ہوئے ہیں اور زبان پر قرآن کی تلاوت جاری ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور مفسر قرآن, حضور مفسر قرآن, ایسی شان حضور مفسر قرآن کی. اور خدا کی قسم ہمارے اس علاقے میں وہ محسن سورت ہے, محسن گجرات ہے, اور میں آج کی اس محفل کو کم نہیں سمجھتا, میں اس محفل کو بہت بڑی کانفرنس سمجھتا ہوں اور اس محفل کو ایک بہت بڑا پیغام دینے کا ذریعہ سمجھتا ہوں. میں مولانا فاروق صاحب سے بھی کہوں گا, مولانا ادریس صاحب سے بھی کہوں گا, چونکہ یہ لوگ سورت کے علاقے میں رہتے ہیں. میں نے خلیل بھائی سے بھی کہا کہ آج چونکہ مولانا فاروق صاحب نے تو یہ کہا کہ بہت سارے لوگ برانڈیڈ ہیں اور انہوں نے چرچا کیا ہے, ممکن ہے کہ کسی کے ذہن میں یہ بات ہو کہ آپ خود کیا کر رہے ہیں, آپ خود کیا کر رہے ہیں, لیکن میں یہ کہتا ہوں یہ باتیں یہ خود نہیں کر رہے ہیں, ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ ان باتوں کی ہماری قوم کو ضرورت ہے, ہماری قوم کو اس چیز کی ضرورت ہے. جب ایسے دور کے اندر کہ جن کے ساتھ بیٹھنے سے تمہیں رب یاد آئے, میں اپنے ان ساتھیوں سے کہتا ہوں لے جاؤ ان کو ہر گاؤں میں, ہر دیہات میں, ہر شہر میں, اور دکھاؤ لوگوں کو قرب دوڑ اٹھا. یہ تو شیخ سادی بہت پہلے کہہ چکے تھے, دلے خوش ہوئے در ہم باپ کو دے, دسویں روزے از دست بدستم بدو گفتم کہ مشکیابی
که از بوی من آویست مستم بگفتا من تیره ناچیز بودم ولیکن مدت باقل نششتم ولیکن جمال هم نشش در من ساکر وگرنا من هما خاکم که هستم خدا قسم یہ اجر آج اتنے لوگ جنہیں چند لمحوں کی صحبت ملی شیخ شادی کہتے میں حمام میں گیا تو میں نے مٹی سے پوچھا اے مٹی تجھ میں خوشبو کہاں سے آگئی تجھ میں خوشبو کہاں سے آگئی بدو گفتم مشکی یا عبیری اے مٹی تو مشک یا عنبر ہے تو مہک رکھی گئے کہا بگفتا من گلے ناچیز بودم میں تو وہی ناچیز مٹی ہوں ولیکن مدت باگل نشستم لیکن ایک مدت مجھے پھولوں کی سنگت میں بیٹھنے کا شرف ملا تو پھر کیا ہوا جمال ہمنشی سر اثر کر جمال ہمنشی سر اثر کر میں ان چیزوں کو محض لطف لینے کے لیے نہیں بول رہا اور میں دل کی گہرائیوں سے بول رہا ہوں اس چیز کو اس وقت اس مٹی نے کہا جمال ہمنشی سر اثر کر میرے ہم مشیق کا جمال میں پھول کی سنگت میں بیٹھے مٹی ہو کر تو پھولوں کی سنگت نے مجھے خوشبودار کر دیا وگرنا من ہما خاکا کے ہستم ورنہ میں وہی مٹی ہوں کہ جس کو لوگ رونتے چلتے گئے ارے مٹی پھولوں کی صحبت میں چند رنگ میں بیٹھ گئے وہ مشکبار ہو جاتی ہے جو ذات جن کے قدموں میں آج آج بیٹھے گئے یہ سفر میں بھی مفسر قرآن کے ساتھ حضر میں بھی مفسر قرآن کے ساتھ یہ ہر وقت حضور مفسر قرآن کے ساتھ خدا کا عزت و جلال کی قسم ان کی سنگت میں بیٹھاؤ تمہیں مفسر قرآن کی خوشبو محسوس ہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضور مفسر قرآن کیا نصیب حضور مفسر قرآن نائب حضور مفسر قرآن میں اپنے مخدوم گرامی کی بارگاہ میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں 2009 سے یہ 2019 سے میرے 10 سال ہو گئے کوسمبا میں آتے آتے حضرت میں نے ایک زمانہ وہ بھی دیکھا ہے کہ جب یہاں 4, 5, 10, 12 لوگ بیٹھتے تھے اور ایسے وقت بھی مسجدوں میں مجموعوں میں میں نے یہاں تقریریں کی ہیں لیکن اس کے بعد میں نے دیکھا کہ جب سلسلہ بڑھا ہمارے مرشد کریم لوگ جب شمع روشن ہوئی پروانے چاروں طرف سے آنا شروع ہو گئے آج سنیت کو ضرورت ہے ایسے طریقت کے شیخ کامل کی آج سنیت کو ضرورت ہے ایسے مجمع البحرین کی آج سنیت کو ضرورت ہے ایسے طریقت و تصوف کے سنگم کی کہ جو علماء میں بیٹھے تو تفسیر و قرآن اور حدیث کا رموز و اسرار کھول دیں اور جب خانقاہوں میں بیٹھے تو تصوف کی گتھیاں بھی سجاتے ہوئے نظر آئے اور یہ ان سادات میں ہے انہیں صرف صورت میں محدود نہ کرو انہیں صورت میں صرف مخصوص علاقوں میں محدود نہ کرو صورت کے آس پاس علاقوں میں وہابیت اپنے پنجے گاڑ رہی ہے میں اپنے ان بزرگوں سے جو سالوں سے وابستہ ہے اس سلسلے سے وہ چاہتے ہیں کہ شہزادگان آئے تو ہمارے گھر آئے میں کہتا ہوں یہ قربانی آپ دے دو یہ قربانی آپ دے دو اور آپ خود لے کر کے انہیں گاؤں گاؤں جاؤ اور اپنے گھر سے گاؤں گاؤں پروگرام رکھو خدا کی قسم سلسلے کے ساتھ سچا درد یہی ہوگا کہ تم سلسلے کا فروغ کرو اور میں اس حیثیت کے صرف سلسلہ ہے فروغ کی بات نہیں کرتا میں اس حیثیت سے سلسلے کے فروغ کی بات کرتا ہوں کہ یہ سنیت کا فروغ ہے یہ مسلک رضا کا فروغ ہے یہ فکر رضا کا اشاعت ہے اس لیے یہ کام ہونا چاہیے آپ توجہ دیں تو بہت بہتر ہے اب میں چونکہ وقت مختصر ہے میں ایک ایسی حکایت آپ کو سنا جس کو امام اہل سنت نے فتاوی رضویہ شریف میں ذکر فرمایا شاید آپ کئی بار سن رہے ہوں توجہ سے سننا یہ سجادگان جو جلوگر ہیں یہ ہمارے پاس کون سی نعمت ہے میں اس کا احساس دلاؤں امام اہل سنت فرماتے ہیں توجہ سے سننا کہ حضرت سیدنا خواجہ مودود چشتی رحمت اللہ علیہ سلسلے چشتیہ کے بزرگوں میں
ان کے آبا و اجداد طریقت کے امام تھے اور سرداران وقت تھے, تو ان کے جانے کے بعد حضرت سیدنا مودود چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کی جگہ براجمان, مگر شریعت کا علم نہیں تھا ان کے پاس اس وقت, مگر چونکہ باپ کی گدی پر جلوہ گر تھے تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ مرید بن گئے, اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اللہ نے ان کی روحانی تربیت کا یوں انتظام فرمایا کہ حضرت سیدنا خواجہ احمد جامع علی رحمہ کو اللہ نے ہرات بھیج دیا ان کے علاقے, اور جب خواجہ احمد جامع علی رحمہ ہرات پہنچے تو وہ تو بڑے بچے وہ ولی مقام تھے, ان کی کرامات, ان کی تعلیم, تصوف کی تعلیم دیکھ کر جوک در جوک آنے لگے اور لوگ مرید بننے لگے, حلقہ ارادت بڑھنے لگا. جب لوگ قریب پہنچے اور یوں قریب آنے لگے تو حضرت مودود چشتی علیہ الرحمہ ان کو اور ان کے مریدوں کو ایسا لگا کہ احمد جامع کو اس علاقے سے باہر نکال دیا جائے, یہ ہمارے طریقت اور تصوف کے سلسلے کو ختم کر رہا ہے, ان کے مرید بڑھ رہے ہیں, انہیں نکال دیا جائے یہاں سے. جب یہ بات ہوئی تو انہوں نے اپنی مریدوں کی فوج تیار کی قدم مولا چشتی علیہ الرحمہ اور کہا کہ ہم احمد جامع سے مقابلہ کریں گے. اب احمد جامع رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مریدوں کو پتا چلا, مگر انہوں نے ادب کے خاطر اپنے شیخ کو نہیں کہا کہ سازش چل کیا رہے ہیں, حالات کیا چل رہے ہیں, ادب کے طور پر نہیں کہا, مگر خواجہ سید احمد جامع رحمۃ اللہ تعالی علیہ خوب جانتے تھے کہ حالات کیا چل رہے ہیں. جی ہاں, اب ایک دن ایسا ہوا, مریدوں نے تو چھپا کر رکھا تھا, صبح کو ناشتے کے لیے جب بیٹھ رہے تھے تو آپ نے اپنے مریدوں سے فرمایا, خواجہ سید احمد جامع رحمۃ اللہ علیہ کہ ابھی ناشتہ نہ لگاؤ, کچھ مہمان آ رہے ہیں, کچھ مہمان آنے والے ہیں, ابھی دسترخوان نہ لگا. جب وہ آ گئے تو کون آئے تھے؟ خواجہ مودود چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مریدین آئے, آ کر بیٹھے گئے, دسترخوان لگا گیا. حضرت سیدنا خواجہ احمد جامع رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ان مہمان نواز کھانا کھلایا, اور کھانے سے فارغ ہو گئے تو فرمایا, کس لیے آئے ہو, تم بتاؤ گے یا میں بتاؤں؟ کس لیے آنا ہوا, تم بتاؤ گے یا میں خود تمہیں بتاؤں کہ ہم کس لیے آئے؟ کہا حضور اب آپ ہی بتا دیں کہ ہم کس لیے آئے ہیں. کہا آپ کو مودود چشتی نے اس لیے بھیجا ہے کہ مجھے اس ولایت سے باہر نکال دیں. کہا ہاں حضور اسی لیے ہم آئے. کہا اب میرا جواب سنو. انہوں نے سید احمد جامع رحمۃ اللہ نے جواب دیا کہ ولایت سے مراد اگر دیہات ہے تو یہ گاؤں اور علاقے نہ کسی اور کے نہ مودود چشتی کے, اور اگر ولایت سے مراد یہ رعایا ہے تو ان رعایا کا بادشاہ تو سنجر کا سلطان تھا, اور اگر ولایت سے مراد وہ ہے خواجہ احمد جامع کہتے جو میں سمجھ رہا ہوں, تو پھر میں کل تمہیں بتاؤں گا کہ ولایت کا کام کیا ہوتا ہے اور ولایت کیا کر سکتی ہے. جاؤ یہ میرا جواب لے کے پہنچا دو. اب وہ جواب لے کے چل پڑے. دوسرے دن موسلہ دھار بارش ہوئی, رات برستی تھی. حضرت خواجہ سید احمد جامع رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اپنے مریدوں سے گھوڑے تیار کرو, ہم مودود چشتی سے مقابلہ کریں. مریدین نے کہا حضور بیچ میں سمندر ہے, گھوڑے جا نہیں سکتے, ملا بھی انکار کر رہے ہیں, کشتیاں بھی نہیں لے کے جاتے ہیں, کیسے جائیں گے؟ حضرت خواجہ سید احمد جامع رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا آج ہم خود ملا بھی کریں گے اور ہمیں چلنا ہے. جب نکلے تو جنگل سے جب گزر رہے تھے تو اسلحے لے کر کے بہت بڑی فوج خود سیدنا احمد جامع کے مریدوں کی کھڑی ہوئی تھی. کہا تمہیں کس نے یہاں کھڑا کیا اور یہ ہتھیار لے کر؟ کہا ہم نے سنا ہے کہ ہمارے پیر کسی کے مقابلے کے لیے جا رہے ہیں تو ہم پہلے سے یہاں کھڑے ہیں, کیا پائیں گے تو آپ کے ساتھ چلیں گے. تو دیکھو یہ پیروں کا بھی کیا طریقہ ہوتا ہے. انہوں نے کہا یہ تو سنجر کے بادشاہ کا طریقہ ہے کہ وہ تیروں تلواروں سے لڑتا ہے, اولیاء تیروں تلواروں سے نہیں لڑتے, جاؤ تم واپس چلے جاؤ. انہیں واپس بھیج دیا. جب وہ واپس چلے گئے تو آپ اپنے چند مریدوں کو لے کر آگے بڑھے, سمندر سامنے آ گیا.
وہاں سمندر کے کنارے آپ نے ایسا اللہ کا ذکر کیا کہ سارے مریدین وجہ کی کیفیت تاریخ آئی. اور پھر اس کے بعد آپ نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم, آنکھیں بند کر دو اور میرے ساتھ سمندر کے پانی پہ کھڑے ہو جاؤ. آپ نے یہ کہنے کے بعد اپنے مریدین کو ساتھ نہ لیا اور پانی پر کھڑے ہو گئے. میں اس پر بہت ساری روایتیں کتب احادیث میں بھی ہیں جو میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. کھڑے ہو گئے تو اب وہ چل نہیں رہے, پانی انہیں لے کر چل رہا. اور جنہوں نے آنکھ کھولی اللہ فرماتے ان کے صرف جوتے کے اوپر پانی لگا تھا, اور جنہوں نے آنکھ نہیں کھولی تھی ان کے جوتے پر بھی پانی کا رنگ نظر نہیں آیا. پار ہو گئے. جب پار ہوئے خواجہ مولانا چشتی علی رحمہ کو پتا چلا تو 2000 مسلح ہتھیاروں کو لے کر کے باہر تشریف لائے مقابلے کے لیے. مگر جیسے ہی سیدنا احمد جامی رحمۃ اللہ علیہ کی نگاہوں سے نگاہیں ٹکرائے فوراً اپنی سواری سے نیچے اتر کر قدموں کو چوم لیا. جب قدموں کو چوما تو خواجہ سید احمد جامی رحمۃ اللہ علیہ کی پیٹھ تھپ تھپائی, اور اس کے بعد انہیں لے کر کے ایک قریب میں جو بستی تھی وہاں ٹھہرے. تو اب خواجہ مولوی چشتی دوسرے مکان میں, یہ دوسرے مکان. مریدوں نے پھر وسوسہ اندازی کی ان کو اور کہا نہیں ہم اس پر بس نہیں کریں گے, ہم انہیں قتل کیے بغیر جائیں گے. تو حضرت انہوں نے مشورہ دیا کہ 2 پہر کے وقت خواجہ احمد جامی کے آس پاس جتنے رہنے والے ہوتے وہ اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں, اور خواجہ احمد جامی قیلولہ کہتے ہیں, تو ہم اس وقت چلے جائیں گے جب کوئی نہ, اور پھر ان سے کہیں گے کہ ہم سیما کے لیے آئے, اور سیما میں جب کچھ کیفیت تاری ہوگی تو انہیں مار ڈالیں گے. یہ پلان بنایا. تو خواجہ مولوی چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے منع کیا کہ نہیں یہ درست نہیں, وہ اللہ کے ولی ہیں, صاحب کرامت ولی ہیں, ایسا نہ کرو. مگر وہ ضدی تھے, نہ مانے, لے کر کے گئے حضرت. اب 2 پہر کا وقت, حضرت خواجہ سید احمد جامع رحمۃ اللہ علیہ کے سارے ساتھ ساتھ والے چلے گئے, اور وہ آپ کا مرید بستر لگا رہا تھا. آپ نے کہا بستر نہ لگاؤ, ابھی مہمان آ رہے ہیں, بستر نہ لگاؤ, ابھی کچھ مہمان آنے والے. اور پھر ہوا یہ کہ جب دروازے پر دستک ہوئی, کھولا تو خواجہ مولوی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ تشریف فرما ہے, آنے کی اجازت کیوں آئے ہو؟ کہا ہمیں سما کرنا ہے, محفل جو ہے وہ محفل کرنی ہے. تو جب انہوں نے وہاں اشعار پڑھے, اس کے علاج کے رسالت کے صوفیہ کیا تو ان پر وجد تاری ہوا, تو ان کا ایک اوڈ ورڈ تھا کہ نعرہ لگائیں تو ان کو حملہ کر دیں. نعرہ لگایا تو ابھی یہ لوگ حملہ کرنے ہی جا رہے تھے تو خواجہ احمد جامع رحمۃ اللہ علیہ ایک آپ بلند کر کے آواز دی, اے سہیل تو کہاں ہے؟ تو یہ سہیل نام کے جو تھے ان کے خاص, وہ اس وقت بہت دور کسی شہر میں تھے. وہ اس شہر سے جیسے دوسری بار انہوں نے آواز دی کہ تو کہاں ہے سہیل, تو سہیل اسی مجلس میں تھا, اور اس نے اتنے زور سے نعرہ لگایا کہ مولوی چشتی علی رحمہ کے ساتھ جتنے بھی تھے اپنی پگڑیاں جوتیاں چھوڑ کے بھاگ گئے, اور حضرت سیدنا مولوی چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے تشریف فرمائے. اب وہ شرمندگی ہوئی انہیں, چونکہ پہلے بھی کرامت دیکھ چکے تھے, ابھی دوسری بار ہاتھ جوڑ کے معافی مانگے, حضرت مجھے معاف کر دے, میں یہ نہیں چاہتا تھا, کہ میں جانتا ہوں تم نہیں چاہتے تھے, مگر آئے کہ ان کے ساتھ. اس کے بعد قاضی نے معافی چاہتا, کہا میں نے تمہیں معاف کر دیا, مجھے جتنے بھی گئے ہیں انہیں واپس بلاؤ, ان کی خدمت میں 2 بندے رہیں گے, اور 3 دن تم نے ہمارے یہاں قیام کرنا. دیکھو اب روحانیت کی غذا کھلائی جا رہی ہے. یہ ہے تربیت کے لیے ہرات خواجہ احمد جامی کو بھیجا گیا, اور یوں اس طریقے سے چلے آگے. اب جب یہاں پر 3 دن ٹھہرے, قاضی آپ نے جو کہا تھا میں نے کر لیا, چلا جاؤں واپس. حضرت نے کہا نہیں, میرا یہ حکم ہے جس پر تم نے عمل کرنا ہے, اور یہ میری گفتگو کا اصل موضوع ہے جس کے لیے میں نے پوری بات سنائی آپ کو. خواجہ سید احمد جامع رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اب میں تمہیں جس چیز کا عہد اور وعدہ لینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ تم اپنے آبا و اجداد کی گدی پر بیٹھے تھے ہو,
مگر میرا حکم ہے جاؤ پہلے جا کر شریعت کا علم حاصل کرو، پہلے جا کر شریعت کا علم حاصل، اسے پڑھو۔ اور خواجہ مودود چشتی رحمتہ اللہ تعالیٰ نے نکلے حرات، عراق اور ان سارے بخارا وغیرہ علاقوں میں جا کر کے 4 سال کی مدت میں آپ نے پورے علوم حاصل کر لیا، اور اس کے بعد آپ کے ذریعہ جو سلسلہ عام ہوا پوری دنیا جانتی ہے۔ عرض یہ ہے کہ حضور مفسر قرآن میں اپنی گدی پر جن کو بٹھانا تھا ان کو پہلے سکھا بھی دیا، پہلے ان کو پڑھا بھی دیا، پہلے انہیں اس لائق اور قابل بنا بھی دیا، چونکہ یہ ساری باتیں انہوں نے پڑھ رکھی تھی۔ جو 70-80 سال تک لوگوں کو پڑھاتے رہے تو پھر انہوں نے یہ سارا انتظام اپنی اولاد کے لیے بھی کیا۔ اسی لیے سورت کے جلسے میں ہم گئے تھے، کوئی عالم ہے، کسی نے ایم اے کی ڈگری کی ہے، کوئی پی ایچ ڈی ہے، پی ایچ ایچ ڈی کسی نے کی ہے، اور کسی شہزادے نے عالم فاضل، کوئی جامعہ چلا رہا ہے، کوئی اسکول چلا رہا ہے، کوئی کیا تو کوئی کیا۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہے کہ جن گدیوں پر انہیں بٹھانا تھا پہلے اس کا اہل بھی بنا دیا گیا، پہلے اس کو لائق بنایا گیا۔ اور بفضل تعالی ہم نے ان سجادگان کی خلوتوں کو، میں سورت پروگرام کے بعد جب میں حضور کے جانشین جو ہیں ان کی خدمت میں گیا اور میں نے ان سے ملاقات کی، اتنی عاجزی والی باتیں کہ ہم اس لائق نہیں ہیں، ہم اتنے بڑے لوگ اور یوں ہم گنہگار ہیں، ہمارے لیے بھی دعا کریں۔ یوں خاک ساری کی باتیں، عاجزی، تواضع، ان کی ساری کی باتیں۔ خدا کی قسم میں بس آخری دو باتیں کہہ دیتا ہوں، سنو گے جان سے۔ آج تصوف اور طریقت کے نام پر بہت کچھ ہو رہا ہے، مگر تصوف آپ کو پڑھنا ہے، عمل بھی کرنا ہے، چونکہ تصوف ہمارا دین، ہمارے دین کا حصہ ہے۔ مگر تصوف کے لیے کتابیں ہیں ہمارے پاس، کتابیں ہیں، رسائل کشیریہ، یہ علم تصوف کی بنیادی کتاب، اس کو پڑھیے تو آپ کو پتا چلے گا تصوف کیا ہے۔ جی مکاشفۃ القلوب پڑھیے، احیاء العلوم پڑھیے، منہاج العابدین پڑھیے، ریاض الصالحین پڑھیے، کیمیاء سعادت پڑھیے، اور داتا گنج بخش علی حجویری کی کشف المحجوب شریف پڑھیے۔ ان کتابوں میں تصوف موجود ہے۔ آج تصوف ایک جدا گانا رنگ دیا جا رہا ہے۔ جی 5 انگوٹھیاں پہنے ہیں تو بندہ کہتا ہے میں طریقت والا ہوں، جی عجیب عجیب رنگ کے کپڑے پہنے تو بندہ کہتا ہے میں طریقت والا ہوں، اور پھر اس کے بعد عورتوں سے بے حجاب ملاقات کرے وہ کہتا ہے میں طریقت والا ہوں، اور بغیر کسی پردے کے ان سے بیعت لے اور وہ کہیں کہ میں طریقت والا ہوں۔ تو ساتھیوں طریقت وہ نہیں ہے جو یہ کچھ ہمیں دکھائی جا رہی ہے، طریقت وہ ہے جو ان بزرگوں کی کتابوں میں ہے، اور یہ چیزیں جو بزرگوں کی کتابوں میں ہیں ہر ایک کو پڑھنے کا موقع نہیں، مگر جنہوں نے حضور مفسر قرآن کو دیکھا ہے انہوں نے ان کتابوں کی تصویر دیکھی ہے، چلتی پھرتی تصویر دیکھی ہے، جن کی خلوت اور جلوہ، جن کا ظاہر اور باطن لوگوں نے دیکھا ہے، وہ تصوف کی ایک تعلیم کی چلتی پھرتی تصویر ہیں۔ خوش نصیب ہیں جو اس سلسلے سے وابستہ ہے۔ کوشش کیجیے ہمارے آس پاس کے علاقوں میں دور دور تک گمراہیت اس حوالے سے پھیل رہی ہے، تو اس حوالے سے گمراہیت کو مٹانے کے لیے ہمیں ان سجادگان کو لے کر کے جانا ہوگا، اور پھر ان علاقوں میں یوں شریعت اور طریقت کا پیغام پہنچانا ہوگا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے رب ذوالجلال حضور مفسر قرآن کے فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔